बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुश आमदीद। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के लिए अरब उर्दू टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप वक्त पर देख सकें। इस साल रमज़ान के 29 रोज़े होंगे। सरबराहदा उलमा बोर्ड के रकन शेख अब्दुल्ला अल मनी ने तवक्को ज़ाहिर की कि इस साल शबान का महीना 30 दिन और रमज़ान मुबारक के रोज़े 29 होंगे। इन्होंने तवज्जो दिलाई कि वो 1415 हिजरी से हर साल अरबी कैलेंडर की तफसील पेश कर रहे हैं, जिसमें चाँद के हर महीने की इब्तिदा और इंतहा की निशानदेही करते हैं। इन्होंने बताया कि इस साल रमज़ान के रोज़े 6 मई 2019 पीर से शुरू होंगे और 3 जून 2019 पीर को ख़त्म होंगे। ईद उल फितर 14 जून 2019 मंगल को होगी। हर मुसलमान पर तमाम अहले खाना से इस्लामी अहकाम की तामील फ़र्ज़ है। इमाम हरम मस्जिद हराम के इमाम व खतीब शेख डॉक्टर उसामा हयात ने कहा कि हर मुसलमान को खुद समेत तमाम अहले खाना से इस्लामी अहकाम की तामील कराना फ़र्ज़ है। हर मुसलमान को ज़ाहिर व बातन खलूत व जलूत हर हाल में खुदा तरसी का मुजाहरा करना चाहिए। वो ईमान फरोज़ रूहानी माहौल में जुमा का खुतबा दे रहे थे। इमाम हरम ने कहा कि अहले ईमान की ज़िम्मेदार खूबी ये है कि वो ज़िंदा दिली, रूह की पाकीज़ी और एहसास की नज़ाकत से काम लें। यही खूबियाँ अहले ईमान को गैर मुसलमानों से जुदा और मुनफरद करती हैं। इमाम हरम ने कहा कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में अहले ईमान कहकर जगह जगह अपने बंदों को मुखातब किया। इसमें रहमान और रहीम की जानब से अपने बंदों के लिए बहुत बड़ा प्यार शामिल है। अल्लाह ताला ने एक आयत में कहा कि ऐ ईमान वालों, खुद को और अपनों को दोज़ख से बचाओ जिसका ईंधन इंसान और पत्थर होंगे। इमाम हरम ने बताया कि बहुत बड़ी नसीहत है, हमें इसके हर पहलू पर तवज्जो देना होगी। अल्लाह ताला ने इस आयत मुबारक में हर इंसान को ये जिम्मेदारी सुपुर्द की है कि वो अपनी हस्ती और अपने ज़ेर कफ़ालत औलाद और रिश्तेदारों को दोज़ख के अज़ाब से बचाने की सरतोड़ कोशिश करें। ये जिम्मेदारी नज्जी नबूवत की भी है और आली जिम्मेदारी भी है। ये अजीम अमानत है, ये गैर मामूली फ़र्ज़ है। इसका तकाज़ा है कि जो शख्स अल्लाह पर ईमान रखता हो, इससे मुलाकात का इसे यकीन हो, जो मोमिन भी अच्छे कामों पर सवाब और बुरे कामों पर जज़ा व सज़ा का अक़ीदा रखता हो, इसे खुद को अपने बेटों, बेटियों, रिश्तेदारों और अज़ीज़ों को दोज़ख के अज़ाब से बचाने की हर मुमकिन फ़िक्र करनी चाहिए। बाहा में हादसा, 2 बच्चियाँ जाँ बहक, वालिद ज़ख्मी। बाहबर ज़राए ने बताया कि बाहा में हैबतनाक ट्रैफिक हादसे के बाद जुमा को एक 6 साला बच्ची और इसके शेरख्वार बहन जाँ बहक हो गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। वालिदैन ज़ख्मी हो गए। हलाल अहमर के तर्जमान हमादुल ज़हरानी ने यह इत्तला देते हुए बताया कि हादसा नए रियाज रोड पर अल अकीक में पेश आया। ज़ख्मियों को इब्तिदाई मरहम पट्टी के बाद अस्पताल में दाखिल कर दिया गया। इनमें से एक की हालत नाजुक बताई जाती है। सऊदी अरब ने उसामा के बेटे की शहरियत ख़त्म कर दी। सऊदी अरब ने उसामा बिन लादेन के बेटे हमजा की शहरियत ख़त्म कर दी। ये ऐलान महकमा अहवाल मदनिया ने जुमा को जारी किया है। यह महकमा सऊदी वज़ारत दाखिला के मातहत है। इलामिया में बताया गया कि हमजा की शहरियत साक़त करने का शाही फरमान 21 रबीउल अव्वल 1440 हिजरी को जारी हुआ। ये इमाम अल कुरा सरकारी गज़ट के रिकॉर्ड पर भी जारी कर दिया गया। दरी अथना अमरीकी दफ्तर खारजा ने हमजा की गिरफ्तारी में मामून मालूमात फराहम करने वाले के लिए $10 लाख इनाम का ऐलान किया है। अमरीकी दफ्तर खारजा का कहना है कि हमजा बिन लादेन अल-कायदा तंजीम का अहम लीडर है और अमेरिका को इसकी बाबत मालूम मतलूब है। वो कहाँ है और क्या कर रहा है, इस हवाले से जो शख्स भी इतला फराहम करेगा इसे $10 लाख बतौर इनाम दिए जाएंगे। लेबर कोड का मेहनताने की अदायगी में टाल मटोल पर 4 मिलियन जुर्माना। लेबर कोड रियाज ने मेहनताने की अदायगी में टाल मटोल करने वाले 4 मिलियन का जुर्माना कर दिया। ये जुर्माना कानून मेहनत की दफ़ा 94 के बामुअज्जब किया गया, जिसमें खबरदार किया गया है कि अगर कोई कफ़ील या निजी इदारा अपने कारकुनान की तनख्वाह में बिला वजह तग़यीर करेगा, इस पर जुर्माना किया जाएगा। अदालती अमूल के माहिरीन ने इस फैसले का तज़किया करते हुए कहा कि रियाज लेबर कोर्ट ने मुमलकत के तमाम इलाकों में निजी इदारों को अमली पैगाम दे दिया गया है कि अगर इनकी जानब से अपने मुलाज़मीन की तनख्वाहों की अदायगी में बिला वजह तग़यीर हुई, अनाकानी का मुजाहरा किया गया तो वो कानून की गिरफ्त से बचेंगे नहीं। कानून मेहनत की दफ़ा 94 में तहरीर है कि अगर अदालत में ये साबित हो जाए कि आजर ने मुकर्रर वक्त पर अजीर को इसका मेहनताना अदा नहीं किया, इसके पास कोई जवाज़ नहीं था, वो ऐसी सूरत में इस पर कारकुन की तनख्वाह से दुगना जुर्माना होगा।
یہ جرمانہ فروغ افرادی قوت فنڈ میں جمع کیا جائے گا اور اس رقم سے نجی اداروں میں سعودی شہریوں کے روزگار کے اخراجات پورے کیے جائیں گے۔ 2019 میں مملکت میں 17 نئے ہوٹل کھولے جائیں گے۔ محکمہ سیاحت و قومی آثار نے اعلان کیا کہ 2019 کے دوران سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں 17 نئے ہوٹل کھولے جائیں گے، جبکہ 2020 میں 12 نئے ہوٹل کھولنے کا پروگرام ہے۔ الجزیرہ کی رپورٹ میں بتایا گیا کہ 2018 کے دوران 842 سیاحگاہوں کے اجازت نامے جاری ہوئے۔ ان میں ہوٹل، فرنشڈ اپارٹمنٹس، ہوٹل والے بنگلے، فلیٹس، شاہراہوں پر قائم ہوٹل ہیں۔ محکمہ سیاحت نے اپنی تازہ ترین رپورٹ میں توقع ظاہر کی ہے کہ آئندہ 5 برسوں کے دوران سعودی عرب میں درمیانے درجے کے ہوٹلوں کی تعداد میں اضافہ ہوگا۔ ان میں سے 54% مکہ مکرمہ، 16% ریاض اور 12% جدہ میں کھولے جائیں گے۔ ہوٹلوں پر سرمایہ کاری لگانے والے محمد عوض اللہ نے بتایا کہ سعودی عرب میں سیاحوں کے حوالے سے اوسط درجے کے ہوٹلوں کی اہمیت بڑھ گئی ہے اور آئندہ برسوں میں بڑھے گی۔ انہوں نے توجہ دلائی کہ بعض سرکاری ادارے اور نجی کمپنیوں نے سفری اخراجات کم کر دیے ہیں، اس وجہ سے اوسط درجے کے ہوٹل کی طلب بڑھنے لگی ہے۔ دوسری جانب پنچ کمپنی کے چیئرمین جوناسان برسلی نے بتایا کہ مملکت میں ہوٹلوں اور فرنشڈ اپارٹمنٹس کی کامیابی کے بڑے امکانات ہیں۔ آئندہ 3 برسوں کے دوران 3 اور 4 اسٹارز کے ہوٹل کثیر تعداد میں کھلیں گے۔ جمعرات پل کی 5ویں منزل کا نقشہ تیار۔ محکمہ مکرمہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے اطلاع دی ہے کہ جمعرات پل کی 5ویں منزل کا نقشہ تیار کر لیا گیا۔ مقدس شہر کے لیے مستقبل کے منصوبے کے فورم میں نئے منصوبوں کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر پبلک شٹل سروس اسکیم کے ضمن میں مزدلفہ کو جدید خطوط اور استوار پر کرنے کا منصوبہ بھی زیر بحث آیا۔ سعودیوں کے نام سے تارکین کو کاروبار کر کے کیا ملے گا؟ ماہرین اقتصاد نے بتایا کہ جو مقیم غیر ملکی سرمایہ کاری قانون کے مطابق سعودیوں کے نام سے کاروبار کریں گے، انہیں 5 فائدے حاصل ہوں گے۔ ایوان شاہی نے سعودیوں کے نام سے غیر ملکی کے اپنے کاروبار کے خاتمے کے لیے 16 سفارشات کی منظوری جاری کر دی ہے۔ اس کے تحت سعودی عرب میں اقتصادی سرگرمیاں فروغ پائیں گی اور یہاں سے زر مبادلہ باہر نہیں جائے گا۔ اس کے تحت حقیقی سرمایہ کار کے نام منظر عام پر لانے کی بھی ہدایت کی گئی ہے۔ سعودی عرب میں سعودیوں کے نام سے غیر ملکیوں کے کاروبار کا حجم 300 سے 400 ارب ریال تک پہنچا ہوا ہے۔ مملکت سے سالانہ 45 ارب اسی زمرے میں باہر جا رہا ہے۔ پروگرام میں شرکت کا ویزا۔ سعودی کابینہ نے زیادہ فعالیہ کے نام سے ویزا جاری کرنے کی منظوری دے دی۔ یہ ویزا سعودی عرب میں منعقدہ ہونے والے پروگرام میں شرکت کے خواہشمند افراد کو جاری کیا جائے گا۔ اس سے اجرا کے ضابطے بھی مقرر کر دیے گئے ہیں۔ نیشنل انفارمیشن سینٹر وزارت خارجہ کے ساتھ تال میل پیدا کر کے ویزا نمبر جاری کرے گا۔ اس فیصلے کے اجرا کے 10 روز کے اندر ویزا جاری ہو جائے گا۔ پروگرام کرنے والے سرکاری ادارے وزارت خارجہ اور ریاستی سلامتی کی جنرل ریپرزینٹیٹیوز کو اپنے پروگراموں کی فہرست شامل پیش کریں گے۔ گھریلو تشدد کے واقعات 30%۔ یہاں انسانی حقوق کے قومی ادارے کے ڈائریکٹر صالح القامتی نے بتایا کہ انسانی حقوق کے حوالے سے ملنے والے شکایات میں 30% کا تعلق گھریلو تشدد سے ہے۔ 70% شکایتیں بچوں اور خواتین نے درج کرائیں۔ انسانی حقوق کا قومی ادارہ ان شکایات کے ازالے کی حتی الامکان کوشش کر رہا ہے۔ اس سلسلے میں سماجی تحفظ کے ادارے سے بھی تعاون لیا جا رہا ہے۔ 600 کارخانے عسکری صنعت کے لیے تیار۔ ادارہ فروغ جنگی صنعت کے ڈائریکٹر میجر جنرل عطیہ المالکی نے اعلان کیا کہ 600 سعودی کارخانے عسکری صنعتوں کے لیے پوری طرح تیار ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ سعودی کارخانوں نے عالمی معیار کے 350 ملین عسکری آلات تیار کیے۔ سعودی عرب میں طیاروں کے فضل پرزے بھی بنیں گے۔ سعودی عرب نے حال ہی میں 50% عسکری اشیاء اندرون ملک تیار کرنے کی قومی پالیسی اپنائی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ گزشتہ 5 برس عسکری صنعت کا جو بھی منصوبہ بنایا گیا تھا، اس کے تحت 96% عسکری اشیاء مملکت میں تیار کی گئیں۔ سابق نے مقامی صنعت کے فروغ کے لیے 1.5 ارب ریال مختص کر دیے۔ قطر حوثی رہنمایوں کے محفوظ پناہ گاہ۔ یمن کے ایک عہدیدار نے دعویٰ کیا ہے کہ قطر حوثی رہنماؤں کے محفوظ پناہ گاہ بن گیا۔ اقوام متحدہ اس سے چشم پوشی کر رہی ہے اور پورے ماجرے پر خاموش سادے ہوئے ہے۔ اسی وجہ سے قطر کے حکام کسی خوف کے بغیر یمن میں دہشت گردی کی سرپرستی جاری رکھے ہوئے ہیں۔ قطر کے حکمراں حوثی جنگجوؤں کو مواصلات کے جدید ترین آلات اور نئی گاڑیاں بھی فراہم کر رہے ہیں۔ ایران سے تیل درآمدات میں 49% کمی۔
سرکاری اور تجارتی اعداد و شمار سے پتہ چلا کہ ایران سے تیل درآمد کرنے والے 4 بڑے ایشیائی ممالک کی تیل درآمدات میں 49% کمی واقع ہو گئی۔ چین اور ہندوستان نے ایران سے تیل کی درآمد میں کمی کر لی تھی۔ جاپان بھی انہی دونوں ممالکوں کی صف میں شامل ہو گیا ہے۔ الاقتصادیہ نے خبر رساں ادارے کے توسط سے اطلاع دی ہے کہ چین، ہندوستان، جاپانی جنوبی کوریا نے جنوری کے مہینے میں ایران سے یومیہ 710,699 بیرل تیل درآمد کیا۔ یہ 2018 کے ماہ جنوری کے مقابلے میں 49% کم ہے۔ اردن کے لیے $3.6 ملین جمع۔ لندن کانفرنس کے شرکاء نے اردن کے لیے $3.6 ملین جمع کر دیے۔ کانفرنس میں 60 سے زیادہ ممالک اور بین الاقوامی اداروں کے نمائندے شریک ہوئے۔ انہوں نے اردن کو $3.6 ارب کی مدد دینے کا عہد کیا۔ اردن کے فرمانروا شاہ عبداللہ ثانی نے افرادی قوت پر انحصار کرنے والے شعبوں کو ترجیحی بنیادوں پر استوار کرنے کا عہد کیا۔ مغربی اور عرب ممالک کی حکومتوں کے نمائندوں نے اردنی اقتصاد کے فروغ کے لیے اس کے ساتھ یکجہتی کا مظاہرہ کیا۔ سعودی وزیر خزانہ محمد الجدعان نے کہا کہ سعودی عرب اردن کی مدد جاری رکھے گا۔ نیو منصوبے بھی اردن کی مدد کا اہتمام کرے گا، جس پر $500 ارب خرچ ہوں گے۔ شاہ عبداللہ نے اردنی اقتصاد کے 5 سالہ منصوبے کا بھی اعلان کیا۔ تو ناظرین، یہ رہی سعودی عرب کی پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔